नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आज़माइशों के बारे में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया व इज़िब्तला इब्राहीमा, और जब आजमाइश की इब्राहीम अलैहिस्सलाम की रब्बुहु, उसके रब ने, जब अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाया बिकलिमातिन, चंद बातों से, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं फ़अतम्महुन, पास उन्होंने वो सारी पूरी कर दी। तीन बड़ी आजमाइशों का जिक्र कुरान मजीद में है, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, जब वो इस दुनिया में नहीं आए थे तो आजमाइश उसी वक़्त उनकी शुरू हो गई, क्योंकि नमरूद ने एक ख्वाब देखा। नमरूद ने ये देखा कि एक बच्चा पैदा होगा जो उसकी सल्तनत को तबाह बर्बाद कर देगा। लिहाजा नमरूद जो था उसने तमाम मर्दों को औरतों से अलहदा कर दिया और मर्दों को जंगलों की तरफ भेज दिया ताकि कोई मर्द अपनी औरत से मिल ना सके। लेकिन अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं फ़अलुल लिमा युरीद, अल्लाह जो चाहता है वो करता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो वालिद थे आज़र, वो बुत बनाते थे और बहुत अच्छे मुजस्मे तराशते थे, यहाँ तक कि नमरूद का मुजस्मा भी उन्होंने बनाया था, सिर्फ उनको इजाज़त थी वहाँ पे आने की। इसी तरह जब वो आए तो एक दफ़ा बड़ी खामोशी थी, दोपहर का टाइम था और वो अपने घर चले गए, और यहाँ तक कि वो अपनी औरत से मिले और अल्लाह ताला ने उनको हामला कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब इस बात का पता चला तो उन्होंने अपनी बीवी को एक गार के अंदर छोड़ दिया, और उसी गार के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे वो शुरू ही से बुतों से नफ़रत करते थे। उनके वालिद जो थे उनको बुत देते थे कि इनको बेच के आओ, तो वो रास्ते में उनको तोड़ देते थे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक तरफा सीधे अल्लाह की तरफ जाने वाले थे, और हमें भी इसी चीज़ का हुक्म दिया गया है कि हम इसी तरह पैरवी करें जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह को खालिस पुकारने वाले थे, हम भी उनके पीछे चलें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो उनके ऊपर पहली आजमाइश आई वो ये थी कि उनको आतिश नमरूद में डाला गया, और इसका वाक़या ये हुआ था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुतों से इस कदर नफ़रत थी, इस कदर नफ़रत थी कि एक दफ़ा सारे लोग मेले में गए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी उन्होंने कहा कि आप भी आएँ, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कह दिया कि मैं बीमार हूँ। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसलिए कहा कि वो उनके बुतों को तोड़ना चाहते थे, और सारे लोग उस मेले के अंदर चले गए। मेला क्या था, वहाँ पे उन्होंने बुत रखे होते थे, वहाँ जाके वो मनाजात करते थे, उनसे दुआएं करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा सारे चले गए हैं, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस जगह पर गए जहाँ पे बुत पड़े हुए थे। कुरान मजीद के अंदर भी ये वाक़या मौजूद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सारे बुतों को तोड़ दिया और कुल्हाड़ा जो था बड़े बुत के ऊपर रख दिया और घर चले गए। अब कौम जो थी वापस आई, और कौम ने देखा कि उनके बुत टूटे पड़े हैं, तो उन्होंने कहा ये हमारे बुतों के साथ किसने किया? तो कहने वालों ने कहा कि एक नौजवान है जो बुतों से नफ़रत करता है, वो इन बुतों को बुरा भला कहता है, उसका नाम इब्राहीम है, उसी ने ये किया होगा। यहाँ तक कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे वो आए और उनसे पूछा गया, तो वो कहने लगे मैंने नहीं किया, ये इस बड़े बुत ने किया है, इस बड़े बुत ने इनको तोड़ा है। वो लोग कहने लगे ये बुत कैसे तोड़ सकता है, ये तो देख नहीं सकता, चल नहीं सकता, पकड़ नहीं सकता, ये कैसे ऐसे कर सकता है? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी यही चाहते थे कि वो इसका ऐसा ही जवाब दें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर तुम ऐसे की इबादत क्यों करते हो जो देख नहीं सकता, चल नहीं सकता, सुन नहीं सकता, बोल नहीं सकता, तुम्हारी मदद नहीं कर सकता? अब चाहिए तो ये था कि कौम कोई जवाब देती, लेकिन कौम को कोई जवाब उनसे बन ना पड़ा, यानी दे न सके। तो उन्होंने
کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ اس کے لیے آگ دہکائی جائے اور اس کو آگ میں ڈال دیا جائے، اور ایندھن کتنے دنوں تک اکٹھا کیا گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ جلائی گئی۔ اس آگ کے بارے میں یہ آتا ہے کہ اتنی بڑی وہ آگ تھی، اتنے دنوں سے سلگائی گئی تھی کہ اس کے اوپر سے کوئی پرندہ گزرتا وہ جھلس جاتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس آگ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو محفوظ رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جس رسیوں میں وہ باندھے گئے تھے ان رسیوں کو تو جلا دیا، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو محفوظ رکھا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جانے لگا تو زمین آسمان کی ہر چیز پکار رہی تھی اور اللہ تعالیٰ سے فریاد کر رہی تھی، اے اللہ تیرا ابراہیم آگ میں جا رہا ہے، اللہ تیرا ابراہیم، اللہ وہ تیرا نام لینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جاؤ، اگر وہ تمہاری مدد لیتا ہے تو اس کی مدد کرو۔ حضرت میکائیل علیہ السلام جن کے ذمے ہوائیں چلانا، بارش برسانا ہے، وہ جو تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس گئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اگر آپ چاہیں تو میں اتنی بارش برسا دوں اللہ کے حکم سے کہ یہ آگ بجھ جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تمہیں اللہ نے بھیجا ہے؟ تو فرشتے نے کہا نہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، کہ میرا رب ہی میرے لیے کافی ہے، میں اسی پر توکل کرتا ہوں اور وہ رب العرش العظیم کا مالک ہے، وہ رب عرش عظیم کا مالک ہے، وہی میری مدد فرمائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں محفوظ رکھا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایک آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے آگ سے خطاب فرمایا۔ اللہ نے فرمایا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، یا نار کونی، اے آگ ٹھنڈی ہو جا، بردن ٹھنڈی ہو جا، وسلامن اور سلامتی والی ہو جا، علی ابراہیم میرے ابراہیم علیہ السلام پر۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس لیے کہا کہ سلامتی والی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اتنی بھی اے آگ اتنی بھی ٹھنڈی نہ ہو جانا کہ میرے ابراہیم علیہ السلام کو سردی لگے، یعنی سلامتی والی خوشگوار ہوا ہو جا، ٹھنڈی ہو جا، آگ ٹھنڈی ہو جا، خوشگوار ہو جا۔ اللہ تعالیٰ نے آگ سے خطاب کیا، اللہ تعالیٰ نے ایسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس آزمائش میں کامیابی عطا فرمائی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے یہ دن جو آگ میں گزرے یہ سب سے اچھے دن تھے، اللہ نے ایسے پھولوں کے اندر ان کو رکھا اور ایسے اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی۔ ہر ایک کے اوپر آزمائشیں آتی ہیں، آپ دیکھ لیں قرآن مجید کے اندر آپ حضرت سورۃ یوسف جو ہے وہ پڑھیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا، باپ ان سے محبت کرتا تھا، یعنی وہ سمجھتے تھے کہ ہمارا باپ اس سے زیادہ محبت کرتا ہے، اس جلن اور کڑن کی وجہ سے بھائیوں نے اپنے بھائی کو کنویں میں ڈال دیا، اور اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی آزمائشیں ان کی کہ کنویں میں ڈالا، اور پھر کنویں سے ایک قافلے نے نکالا اور قافلے والوں کے ہاتھوں انہوں نے بیچ دیا، پھر جو تھے آگے مصر میں جا کر یہ حضرت یوسف علیہ السلام بکے، پھر یہاں تک کہ عزیز مصر نے خریدا، پھر عزیز مصر کی بیوی جو تھی وہاں ان کے اوپر آزمائش آ گئی، اور اس کے بعد وہ جیل میں بھی جو تھے وہ بند کیے گئے، جیل میں رکھے گئے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو اس جگہ پر پہنچا دیا، اس مقام پر پہنچا دیا جو اللہ کے ہاں حضرت یوسف علیہ السلام کا تھا۔ یعنی اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آزمائشیں، سختیاں، تکلیفیں، پریشانیاں انسان کے اوپر آتی ہیں، یہ انسان کی زندگی کا حصہ ہیں، لیکن جو بندہ ثابت قدم رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بلند مقام عطا فرماتے ہیں۔ اور حدیث شریف میں بھی آتا ہے، یعنی مفہوم بیان کر رہی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث کا مفہوم ہے کہ ہر بندے کا اللہ کے ہاں ایک مقام ہے، اور جب اللہ تعالیٰ اس بندے کو اس اعلیٰ بڑے بلند مقام تک پہنچانا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے آزمائشوں میں ڈال دیتے ہیں،
اور پھر جب وہ آزمائشوں میں ثابت قدم ہوتا ہے، اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے، اللہ سے مدد مانگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو اس مقام تک پہنچا دیتے ہیں اور اسے ان آزمائشوں پر اجر بھی عطا فرماتے ہیں اور اس کا مقام بھی بلند فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائشوں سے محفوظ رکھے، ہم تو اس قابل نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ انشاءاللہ پارٹ 2 میں آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش نمبر 2 کا ذکر کروں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔